अस्सलाम वालेकुम। सुहेल ख़ान अपने यूट्यूब चैनल में आपसे मुखातब है। नाज़रीन, आज की ख़बर जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से है। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो कि आइनी इदारा है और ये आला अदलिया में यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और हाई कोर्ट्स में जजों की तैनाती करती है। ये इदारा कैसे हमारे वजूद में आया, इसकी आइनी हैसियत क्या है, इसके मेंबरान कितने होते हैं, किस तरह जजेस की एलिवेशन यानी तैनाती सुप्रीम कोर्ट में होती है और हाई कोर्ट्स में होती है, और इनमें कौन कौन से मेंबरान शामिल होते हैं, कितने जजेस इसमें मौजूदा जो सिटिंग जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के वो कितनी उनकी तादाद होती है, रिटायर जजेस की तादाद कितनी होती है, गवर्नमेंट की तरफ से कितने नुमाइंदे होते हैं, इस पर आज हम तफसील से बात करूंगा मैं आपके साथ। और जो फ्रेश खबर है वो ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने साबिक जज रिटायर जज जस्टिस फैसल अरब जो कि सुप्रीम कोर्ट में पिछले साल नवंबर में रिटायर हुए थे बतौर जज, अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने उनका नाम जो है वो तजवीज़ कर दिया है बतौर मेंबर जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान। जिस तरह स्टार्ट में मैंने कह दिया कि जुडिशल कमीशन जो है वो एक आइनी इदारा है जो कि 18वीं तरमीम के एवज से ये हमारे वजूद में आया था, और आइन के आर्टिकल 175A के तहत ये जो है आला अदलियों में जजेस की तैनाती करती है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस की हाई कोर्ट से एलिवेशन करती है। आप तकरीबन इसी महीने यानी 10 अक्टूबर को इनके एक मेंबर जो है जस्टिस रिटायर दोस्त मोहम्मद ख़ान जो कि जुडिशल कमीशन का मेंबर थे, वो उनकी मुद्दत ख़त्म होगी। आपको ये भी बताता चलूँ कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान कुल 9 मेंबर पर मुश्तमिल होती हैं। इसमें एक तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होते हैं जो कि इसके हेड होते हैं, इसके चेयरमैन होते हैं, साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज साहिबान जो है वो इनके मेंबर होते हैं, और एक जज जो कि आर्टिकल 175A के तहत एक रिटायर जज, चाहे वो रिटायर जज सुप्रीम कोर्ट का या रिटायर्ड जज चीफ जस्टिस हो सुप्रीम कोर्ट का, उनका भी एक मेंबर होता है। तो ये हो गए 5, और इसके साथ साथ तकरीबन जो छठा मेंबर इनका जो होता है जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, वो वफाकी वज़ीर बराए इंसाफ, वो भी इनका मेंबर होता है। अटार्नी जनरल इनके साथ वो भी मेंबर होता है, अटार्नी जनरल फॉर पाकिस्तान, वो भी जुडिशल कमीशन का हिस्सा होते हैं। और साथ ही साथ जो नवा जो मेंबर है वो पाकिस्तान बार कौंसिल की तरफ से एक नुमाइंदा, वो अपना नुमाइंदा नामज़द करते हैं जो कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इजलास में बाकायदा शिरकत करता है। जब भी हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में किसी जज की तैनाती हो तो वो उनमें फिर बैठते हैं, और उनकी मुद्दत भी जो है वो भी 2 साल के लिए होती है। और इसी तरह जो रिटायर चाहे चीफ जस्टिस हो या जज हो सुप्रीम कोर्ट का जो मेंबर होता है, वो भी उनकी तैनाती भी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में 2 साल के लिए होती है। अब गुज़िश्ता रोज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने साबिक जज सुप्रीम कोर्ट जो कि सिंध हाई कोर्ट के जज थे पहले, फिर वो सुप्रीम कोर्ट में तैनात हुए, जस्टिस फैसल अरब पिछले साल नवंबर में वो बतौर जज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान रिटायर हो गए हैं। अब उनको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उनका नाम तजवीज़ कर दिया है बतौर जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि जस्टिस रिटायर दोस्त मोहम्मद ख़ान जो कि साबिक चीफ जस्टिस थे पेशावर हाई कोर्ट के और सुप्रीम कोर्ट के जज थे, वो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मेंबर थे 2 साल के लिए। तो लिहाजा इसी महीने 10 अक्टूबर को उनकी मुद्दत ख़त्म हो गई थी, तो लिहाजा फिर आइनी तकाजा ये होता है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो कि सरबराह होता है जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, वो जुडिशल कमीशन में जो सीनियर सिटिंग जजेस होते हैं सुप्रीम कोर्ट के 4, उनके साथ फिर आइनी जो तकाजा है उनके साथ सलाह मशवरा करते हैं। पहले एक नाम फ्लोट किया जाता है, नाम तजवीज़ किया जाता है, और फिर उन 4 जज साहिबान के साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मशवरा करते हैं, उसके कंसल्टेशन होती है, और उस पर कंसेंसस डेवलप होने के बाद फिर उस मेंबर के उस जज की रिटायर जज की बतौर मेंबर जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान तैनाती होती है। तो अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने जस्टिस रिटायर फैसल अरब जो कि पिछले साल नवंबर में सुप्रीम कोर्ट के बतौर जज रिटायर हो गए थे, अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने उनका नाम तजवीज़ कर दिया है।
ذرائع کے مطابق چیف جسٹس آف پاکستان نے جوڈیشل کمیشن کے جو سیکٹری ہیں جو کہ رجسٹرار ہوتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان، ان کی عوض انہوں نے 4 سینئر ممبران، سینئر جج صاحبان جو کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے ممبرز ہوتے ہیں، ان کو وہ نام انہوں نے ان کو ارسال کر دیا ہے، اور اب باقاعدہ اس کی میٹنگ ہوگی، اور میٹنگ کے بعد اس پہ میٹنگ کے دوران اس پر صلاح مشورہ کیا جائے گا۔ چیف جسٹس آف پاکستان ان 4 سینئر جو ممبران ہیں، سینئر ججز جو ہیں، جو سٹنگ ججز ہیں اور جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے ممبرز ہیں، ان کے ساتھ صلاح مشورے کے بعد پھر وہ یہ نام فائنل کریں گے۔ تو اب چونکہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد نے جسٹس فیصل عرب کا نام تجویز کر دیا ہے، اور اب جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے جو سینئر ججز ہیں، سپریم کورٹ کے جو ممبرز ہوتے ہیں، ان کے ساتھ صلاح مشورہ کریں گے۔ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس وقت جوڈیشل کمیشن آف پاکستان سپریم کورٹ کے سٹنگ 4 جج جو سینئر جج صاحبان ہیں، وہ ہیں جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس مقبول باقر اور جسٹس سردار طارق مسعود۔ یہ 4 ممبران جوڈیشل کمیشن آف پاکستان جو کہ سینئر ججز ہوتے ہیں، اب چیف جسٹس آف پاکستان چونکہ ان 4 ممبران کو انہوں نے جسٹس فیصل عرب کا نام ارسال کر دیا ہے ذرائع کے مطابق، اور اب اس کے بعد باقاعدہ میٹنگ ہوگی، یعنی فل میٹنگ نہیں ہوگی، یعنی تمام جو 9 ممبران ہوتے ہیں ان کی میٹنگ نہیں ہوگی، صرف ان 4 سینئر ججز کے ساتھ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد وہ صلاح مشورہ کریں گے، ڈیلیبریشن کریں گے، کنسلٹیشن کریں گے اس جسٹس فیصل عرب کے بارے میں بطور ممبر جوڈیشل کمیشن آف پاکستان۔ جسٹس فیصل عرب کی جو نام فلوٹ کیا ہے، جو تجویز کیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان، وہ بہت ہی بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اہمیت کا حامل اس لیے ہے کہ ایک تو ذرا جسٹس فیصل عرب کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ وہ تقریباً سندھ ہائی کورٹ میں 2005 میں بطور جج تعینات ہوئے، اور پھر چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ رہے 2015 تک، وہ بطور چیف جسٹس آف پاکستان تھے، اور پھر دسمبر 2015 میں وہ چیف جسٹس وہ بطور جج سپریم کورٹ کے تعینات ہوئے، یعنی ایلیویٹ ہوئے سندھ ہائی کورٹ سے، اور وہ پھر 5 سال وہ جج رہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے، اور پچھلے سال نومبر میں وہ بطور جج سپریم کورٹ ریٹائر ہوئے۔ تو اب جس طرح آئینی تقاضا یہ ہے کہ آرٹیکل 175A کے تحت کہ 9 ممبران میں ایک ریٹائر چیف جسٹس سپریم کورٹ یا ریٹائر جج سپریم کورٹ جو ہے وہ بطور ممبر تعینات کیا جاتا ہے، تو لہٰذا اب چونکہ جسٹس دوست محمد خان کی مدت ختم ہو گئی ہے 10 اکتوبر کو، تو لہٰذا اس کے بعد یہ ایک آئینی تقاضا تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو ایک دوسرا نیا ممبر تعینات کرنا تھا 2 سال کے لیے۔ تو اب چیف جسٹس آف پاکستان نے جسٹس فیصل عرب کا نام جو ہے وہ تجویز کر دیا گیا ہے، اور جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کی اہمیت کیوں ہے، وہ جسٹس فیصل عرب جس طرح پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ وہ سندھ ہائی کورٹ کے جج تھے، پھر چیف جسٹس رہے، پھر سپریم کورٹ آئے، اور اس کے بعد ان کی جو خاص بات ہے کہ وہ 2013 میں جو ہے وہ جو سابق صدر پرویز مشرف کے خلاف جو کہ غداری کا مقدمہ حکومت نے، اس وقت کی حکومت پاکستان مسلم لیگ نون نے ایک کمپلین دائر کی تھی، اور اس پر پھر باقاعدہ 5-6 سال پرویز مشرف کا کیس چلا، اس کے غداری جو ہائی ٹریزن کیس میں جو ملوث تھے، اس پر یہ جسٹس فیصل عرب اس بینچ کو 3 ممبر بینچ کو ہیڈ کر رہے تھے، اور اس کے بعد پھر وہ تو جب سپریم کورٹ آئے اور اس کے بعد پھر ایک اور جج اس کے ہوئے، لیکن بہرحال جسٹس فیصل عرب جو ہے وہ بڑے سینئر جج ہیں، اور سینئر جج تھے سپریم کورٹ کے، چیف جسٹس تھے سندھ ہائی کورٹ اس کے جج تھے، اور اب چونکہ پچھلے سال ریٹائر ہو گئے، تو لہٰذا اب ان کا نام بطور ممبر جوڈیشل کمیشن آف پاکستان چیف جسٹس آف پاکستان نے تجویز کر دیا ہے، اور اب وہ جب میٹنگ ہوگی ان 4 سینئر جج صاحبان کے ساتھ تو اس پر پھر صلاح مشورہ کریں گے، اور اس کی سلیکشن بعد میں پھر ہوگی۔ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ اس کی اہمیت کیوں ہے، جسٹس فیصل عرب کا شمار ان ججوں میں ہوتا ہے جو پرویز مشرف نے 2007 میں جو ایمرجنسی نافذ کی تھی اور پروویژنل کانسٹیٹیوشن آرڈر جاری کیا تھا، یعنی PCO، اس کے تحت کئی ججوں نے حلف لیا تھا، لیکن جسٹس فیصل عرب ان ججوں کا شمار ہے کہ جنہوں نے انکار کر دیا بطور PCO جج بننے کے، اور ساتھ ہی ساتھ جسٹس فیصل عرب جو کہ پچھلے سال 2020 میں 19 جون 2020 کو سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس حکومت نے دائر کیا تھا، جس پر یہ الزام تھا کہ انہوں نے اپنی
اہلیہ اور ان کے بچوں کے جو فوراً جو بیرونی جو جائیداد تھی ان کو وہ اپنے ٹیکس ریٹرن میں انہوں نے ظاہر نہیں کیا گیا تھا، تو اس کی بنا پر اس کے خلاف ریفرنس دائر کیا گیا تھا، اور یہ ریفرنس پھر 10 رکنی بینچ نے 19 جون 2020 کو کالعدم قرار دیا تھا، اس کو کواش کر دیا تھا، اس کا ختم کر دیا تھا۔ لیکن ان میں جو 10 رکنی بینچ میں جو 7 ججز تھے، انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ اور ان کے بچوں کے جائیداد کے حوالے کا جو میٹر تھا وہ FBI کو سونپ دیا تھا۔ تو جسٹس فیصل عرب ان 7 ججوں میں شامل تھے، جبکہ 3 ججز جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس مقبول باقر اور جسٹس یحییٰ افریدی نے اس کی مخالفت کی تھی۔ تو جسٹس فیصل عرب کی بطور ممبر جوڈیشل کمیشن آف پاکستان تعیناتی بہت بڑی اہم ہے، کیونکہ آپ کو جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو معاملہ جو 10 رکنی بینچ نے اس میں سے 7 ممبران نے ججوں نے جو FBI کو سونپا تھا، ریفر کیا تھا، ان ججوں میں وہ شامل تھے۔ اب چونکہ ان کی تعیناتی ہوگی، چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد نے ان کا نام تجویز کر دیا ہے اور ان کے لیے باقاعدہ میٹنگ ہوگی، تو غالب امکان ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جسٹس فیصل عرب کی جو ہے اس کی مخالفت ہوگی، یا ہو بھی نہیں سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ مخالفت نہ ہو، لیکن چونکہ جسٹس فیصل عرب کا یہ جو ہے بڑی اہمیت کا حامل ہے، تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد ان 4 سینئر جج صاحبان جو کہ سٹنگ ججز ہیں سپریم کورٹ کے اور جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے ممبرز ہیں، ان کے ساتھ کب میٹنگ کریں گے اور کب جسٹس فیصل عرب کا نام فائنلائز ہوگا۔ تو ایک اور ویڈیو میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، بہت شکریہ، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔